سوال: انسان اپنی زندگی میں فرشتوں کو کب دیکھ سکتا ہے؟ جواب: روح قبض ہوتے وقت۔ سوال: کس کافر بادشاہ کی روح نکالتے وقت ملک الموت بہت دکھی ہوا تھا؟ جواب: کافر شداد کی موت پر۔ سوال: سب سے بدترین جھوٹ کس کو کہا جاتا ہے؟ جواب: بدگمانی کو۔ سوال: علم کا سیکھنا مسلمان پر کیا ہے؟ جواب: فرض ہے۔ سوال: عورت کس عمر تک بچہ پیدا کر سکتی ہے؟ جواب: 50 سے 55 سال تک۔ سوال: کیا آپ کو پتا ہے کہ کون سی تکلیف آنا اللہ تعالیٰ کے راضی ہونے کی نشانی ہے؟ جواب: جو تکلیف اللہ کے قریب کر دے۔ سوال: کیا آپ کو پتا ہے کہ لفظ قانون کس زبان کا لفظ ہے؟ جواب: فارسی زبان کا۔ سوال: کس طرح کے انسان کو اللہ تعالیٰ سب کچھ عطا کرتا ہے؟ جواب: نرم دل انسان کو۔ سوال: وہ کون ہے جس کی آنکھیں نہیں ہیں لیکن پھر بھی وہ روتا ہے؟ جواب: بادل اور موم بتی۔ سوال: عروس القرآن کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ جواب: سورۃ الرحمن کو۔ سوال: انسان کے پیٹ پر بال آنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب: پیٹ پر بال آنا سستی اور خواہشات کی علامت ہے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس رنگ کے لباس کو سخت ناپسند فرماتے تھے؟ جواب: تیز سرخ۔ سوال: کیا آپ کو پتا ہے کہ دجال کی کتنی آنکھیں ہوگی؟ جواب: ایک آنکھ ہوگی۔ سوال: گرمیوں میں کون سی غلطی کرنے سے کینسر بیماری ہو جاتی ہے؟ جواب: بہت زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے۔ سوال: دنیا میں کون سی حرام چیز پینے سے جنت میں حور ملتی ہے؟ جواب: اپنے غصے کو۔ سوال: قرآن مجید کی کس سورت میں مکھیوں کا ذکر آیا ہے؟ جواب: سورۃ حج میں۔ سوال: حساب ترازو کے نگران کون سے فرشتے ہوں گے؟ جواب: حضرت جبریل علیہ السلام۔ سوال: دنیا میں سب سے امیر مسلمان ملک کون سا ہے؟ جواب: دنیا میں سب سے امیر مسلمان ملک قطر ہے۔ سوال: وہ کون سا انسان ہے جس کو خراب صحت سے فائدہ ہوتا ہے؟ جواب: ڈاکٹر کو۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کس بیوی کا لقب حمیرہ تھا؟ جواب: حضرت عائشہ صدیقہ۔ سوال: کون سا پرندہ حضرت الیاس علیہ السلام کے لیے روٹی لے آیا تھا؟ جواب: کوا۔ سوال: کون سے 5 کاموں میں جلدی کرنے کا حکم آیا ہے؟ جواب: مہمانوں کو کھانا کھلانا، میت کو جلدی دفن کرنا، بالغ لڑکیوں کا نکاح کرنا، گناہوں سے توبہ کرنا، قرض جلدی عطا کرنا۔ سوال: وہ کون سا فرض عمل ہے جو کسی غلام پر فرض نہیں؟ جواب: حج۔ سوال: کون سی چیز کھا کر دعا کرنے سے دعا جلدی قبول ہوتی ہے؟
जवाब हलाल लुक्मा खाकर। सवाल कौन सी चीज खाने वाली लड़की के बच्चे खूबसूरत पैदा होते हैं? जवाब खरबूजा। सवाल बगैर वुजू के तस्बीह पढ़ने से क्या नुकसान होता है? जवाब अगर किसी शख्स पर गुस्ल वाजिब हो चुका हो या बेवुजू हो तो ऐसी हालत में भी जिक्र किया जा सकता है, इसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन कुरान मजीद की तिलावत नहीं कर सकता। सवाल काफरों को नामाए आमाल किस दिन दिया जाएगा? जवाब पीठ के पीछे। सवाल कौन सी सूरत अल्लाह पाक के अजाब से बचाती है? जवाब सूरत अल-फातिहा। सवाल अल्लाह पाक की नज़र में सबसे अच्छा सदका कौन सा है? जवाब मुस्कुराने का। सवाल अगर बिल्ली घर में बच्चे दे दे तो क्या होता है? जवाब गुर्बत नहीं आती। सवाल बीवी के जिस्म का कौन सा हिस्सा शौहर की जान भी ले सकता है? जवाब ज़ुबान। सवाल किस चीज का पौधा घर में लगाने से बच्चे ज़हीन और सेहतमंद होते हैं? जवाब चमेली का पौधा। सवाल जिन्नात ज्यादातर किस शख्स पर उतरते हैं? जवाब दीन की परवाह ना करने वाला। सवाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस शख्स का जनाजा नहीं पढ़ा करते थे? जवाब मुशरिक का। सवाल किस सूरत के बगैर नमाज नहीं होती? जवाब सूरत अल-फातिहा। सवाल शैतान को किस इंसान पर काबू कर लेना आसान होता है? जवाब जाहिल इंसान पर। सवाल क्या औरत अपनी कमाई पूछिए बगैर खर्च कर सकती है? जवाब जी हां कर सकती है। सवाल जमीन पर सोने से कौन सी बीमारी नहीं होती? जवाब हार्ट अटैक। सवाल चश्मा लगाने वाली लड़की में क्या खास बात होती है? जवाब ज्यादा ज़हीन होती है। सवाल रात के वक्त दरख्त हिलाने से कौन सी बीमारी पैदा होती है? जवाब सर दर्द की बीमारी। सवाल क्या आपको मालूम है कि पाकिस्तान की कौमी सब्जी कौन सी है? जवाब भिंडी की सब्जी। सवाल दुनिया में सबसे पहले सफेद बाल किसके हुए थे? जवाब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के। सवाल वो कौन सी चीज़ है जो मरने के बाद भी इंसानी जिस्म के काबिल इस्तेमाल है? जवाब आंखें। सवाल वो कौन सा जानवर है जिसकी उल्टी से परफ्यूम बनाया जाता है? जवाब ब्लू व्हेल फिश। सवाल इस्लाम में सबसे पहले शहीद होने वाले मर्द का नाम क्या है? जवाब हजरत हारिस रज़ियल्लाहु अन्हु। सवाल कुरान मजीद हिफ्ज़ करने वाले बच्चे की ज़ियारत करने कौन सी मखलूक आती है? जवाब फरिश्ते आते हैं। सवाल क्या आप जानते हैं कि क़यामत के दिन सबसे पहले किस अमल का हिसाब होगा?  जवाब नमाज का।
سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ دنیا کی کس ملک میں سب سے زیادہ گندی فلمیں دیکھی جاتی ہیں؟ جواب: پاکستان پہلے نمبر پر ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ کس عورت کی وجہ سے گھر میں برکت ہوتی ہے؟ جواب: جس کے اخراجات کم ہو۔ سوال: انسان کے جسم کا کون سا حصہ بڑا ہونا اچھی صحت ہونے کی نشانی ہے؟ جواب: انسان کا ماتھا۔ سوال: کس انسان کو اللہ تعالیٰ نے نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے؟ جواب: شرابی انسان کو۔ سوال: کیا بغیر وضو کے نکاح کرنے سے نکاح ہو جاتا ہے؟ جواب: ہو جائے گا۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ والدین کی نافرمانی کرنے سے انسان کو کس قسم کی مصیبت کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ کی ناراضگی۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ فرشتہ کس حالت میں انسان کے پاس رہتا ہے؟ جواب: جب انسان پاکیزہ حالت میں ہو۔ سوال: بتائیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس چیز کو کھانے سے پہلے دھونے کا حکم دیا ہے؟ جواب: پھل اور سبزیاں۔ سوال: بتائیے کہ وہ کون سا عمل ہے جو مسلمان کی زندگی میں خوشحالی لاتا ہے؟ جواب: روزے رکھنے سے۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ جب کوئی لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے لڑکی تو زمین پر قدم رکھ، میں تیرے رزق کا انتظام کروں گا۔ سوال: اگر بچہ پیدا ہو کر فوراً فوت ہو جائے تو کیا اس کی قبریں دھوئی جائیں گی؟ جواب: جی ہاں، دھوئی جائیں گی۔ سوال: بھوکے کو کس وقت کھانا کھلانا ضروری ہے؟ جواب: اگر کھانے کا حق پہلے کسی اور کا نہ ہو۔ سوال: کون سی چیز کھانے والے شخص کو مدعو کرنا مکروہ ہے؟ جواب: سگریٹ نوشی کرنے والے کو۔ سوال: وہ کون سے صحابی ہیں جنہیں جنگ میں کبھی شکست نہیں ملی؟ جواب: حضرت خالد بن ولید۔ سوال: وہ کون سا پانی ہے جسے پینے سے دنیا کی پیاس ختم ہو جائے گی؟ جواب: آب زمزم کا پانی۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا درود پڑھنے کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہے؟ جواب: قیامت کے دن آپ کی شفاعت نصیب ہوگی۔ سوال: بتائیے کہ وہ کس رات کی عبادت ہے جو 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے؟ جواب: شب قدر کی عبادت۔ سوال: اونچی آواز میں بات کرنے والی عورت کیا ہوتی ہے؟ جواب: بے صبری ہوتی ہے۔ سوال: بتائیے کہ قرآن مجید نے کھانے کی سب سے اعلیٰ چیز کس کو کہا ہے؟ جواب: شہد کو۔ سوال: بتائیے کہ وہ کون سی مخلوق ہے جو جنات کو دیکھ سکتی ہے؟ جواب: جانور۔ سوال: حجر اسود کو نصب کرتے وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر کتنی تھی؟ جواب: 35 سال۔ سوال: قرآن مجید میں لالچی انسان کی مثال کس جانور سے دی گئی ہے؟ جواب: کتے سے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ بستر پر کھانا کھانے سے کون سی مصیبت آتی ہے؟ جواب: بے برکتی ہوتی ہے۔ سوال: بتائیے کہ وہ کون سی عورت ہے جس کی کوئی نماز قبول نہیں ہوتی؟ جواب: جس کا شوہر ناراض ہو۔
سوال، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کون سی نواسے میدان کربلا میں شہید ہوئے تھے؟ جواب، حضرت امام حسین علیہ السلام۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ ابو جہل نمرود کا سر قلم کس نے کیا تھا؟ جواب، حضرت عبداللہ بن مسعود نے۔ سوال، حدیث مبارک کے مطابق پڑوسیوں کو تنگ کرنے والا کس نعمت سے محروم رہے گا؟ جواب، حضرت سیدنا انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا جس کا پڑوسی اس کے خطرات سے محفوظ نہ ہو۔ سوال، کس نماز کے آخری رکعت میں 4 سجدے کیے جاتے ہیں؟ جواب، نماز میں سجدہ سہو واجب ہو۔ سوال، بتائیے کہ رزق کو کون سی چیز آپ کی طرف کھینچ لاتی ہے؟ جواب، کثرت سے استغفار پڑھنا۔ سوال، قرآن کریم میں کتنے انبیاء کرام کے نام مذکور ہیں؟ جواب، 26 انبیاء کرام۔ سوال، بتائیے کہ کس نبی کا عصا اژدہا بن جاتا تھا؟ جواب، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا۔ سوال، کون سی 5 چیزیں جس کے پاس ہوں گی وہ دنیا کا سب سے خوش قسمت انسان ہوگا؟ جواب، شکر کرنے والی زبان، ذکر کرنے والا دل، مشقت اٹھانے والا بدن، نیک بیوی، سہولت کی روزی۔ سوال، قرآن کریم کے وہ کون سی سورت ہے جس کی ہر آیت میں اللہ تعالیٰ کا نام آیا ہے؟ جواب، سورت مجادلہ۔ سوال، بتائیے کہ کس عمل کو دین کا ستون کہا گیا ہے؟ جواب، نماز کو۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ نماز میں دل لگانے کا وظیفہ کون سا ہے؟ جواب، جو شخص سونے سے پہلے 21 مرتبہ یا اللہ، یا غفار، یا قادر پڑھے گا اس کا دل جلد ہی نماز کی طرف ہو جائے گا۔ سوال، کون سا شخص قیامت والے دن سب سے زیادہ بھوکا رہے گا؟ جواب، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن وہ شخص سب سے زیادہ بھوکا رہے گا جو دنیا میں زیادہ کھانے والا ہوگا۔ سوال، مشروبات کو ایک ہی سانس میں پینے سے کیا ہوتا ہے؟ جواب، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب کوئی شخص کوئی مشروب پیے تو ایک ہی سانس میں نہ پیے۔ سوال، میت پر رونے دھونے اور نوحہ کرنے کا کیا حکم ہے؟ جواب، میت پر بلند آواز نوحہ کرنے اور رونے پٹنے کی وجہ سے میت کو اس کے قبر میں عذاب ملتا ہے۔ سوال، قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہاں کھڑے ہوں گے؟ جواب، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک جنتی جوڑا پہنے ہوئے عرش الہی کے دائیں جانب اس کھڑے ہوں گے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کسی اور شخص کو اس جگہ پہ کھڑے ہونے کی اجازت نہیں ہوگی۔ سوال، کھانے کے اندر بال کا نکلنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب، مصیبت آنے کی، کیونکہ کھانے کے اندر بال کا نکلنا صرف اور صرف پکانے والے کی لاپرواہی ہے، اور جس گھر میں لاپرواہی ہو رہی ہو تو اس گھر میں مصیبت اپنا گھر کر لیتی ہے۔ سوال، بتائیے کہ وہ کون سی نشانی ہے جس کے ظاہر ہونے کے بعد توبہ قبول نہیں ہوگی؟ جواب، سورج کا مغرب سے نکلنا۔ سوال، کون سا عمل کرنے سے عورتوں کی عمر لمبی ہوتی ہے؟ جواب، رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنے سے۔ سوال، وہ کون سے لوگ ہیں جو بدترین جانور کی مثال ہیں؟
जवाब हक के मुनकर। सवाल वो कौन सा वक्त होता है जब कोई भी इंसान फरिश्तों को देख सकता है? जवाब मौत के वक्त। सवाल वो कौन से नबी थे जो लोहे को नरम करते थे? जवाब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। सवाल किस तरह नमाज पढ़ने वाला मौत की तकलीफ से बच सकता है? जवाब लंबा कयाम करने वाला। सवाल वो कौन सा अमल है जो शैतान का साथी होता है? जवाब यौम आखिरत का मुनकर। सवाल 10 मुहर्रमुल हराम को अल्लाह ताला ने किस कौम को अजाब से निजात दी थी? जवाब बनी इसराइल कौम को। सवाल वो कौन सा आंसू है जिसके निकलने से वजू टूट जाता है? जवाब बीमारी की वजह से जो आंसू निकले। सवाल कुरान मजीद की किस सूरत में सबसे ज्यादा आकाम आए हैं? जवाब सूरत अल बकरा में। सवाल दज्जाल के ज़हूर से पहले जमीन पर कौन सी निशानी जाहिर होगी? जवाब ज़िलज़िले आएंगे। सवाल वो क्या चीज़ है जो उड़ती है मगर पर नहीं रखती? जवाब वक़्त। सवाल पाकिस्तान में सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है? जवाब फैसल मस्जिद इस्लामाबाद। सवाल वो कौन सा मुल्क है जहां नीले रंग की जीन्स नहीं पहन सकते? जवाब नॉर्थ कोरिया। सवाल वो कौन सी चीज है जो हम सब पानी के अंदर खाते हैं? जवाब गोता। सवाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक के कितने बाल सफेद थे? जवाब 19 बाल सफेद थे। सवाल वो कौन सी ऐसी 3 चीजें हैं जो इंसान को तबाह कर देती हैं? जवाब हिर्स, हसद और गम। सवाल कुरान मजीद की किस सूरत में दाढ़ी का जिक्र आया है? जवाब सूरत अल ताहा आयत नंबर 94। सवाल वो कौन सा जानवर है जो अपनी जबान से कान साफ करता है? जवाब ज़राफ। सवाल 10 मुहर्रमुल हराम को कौन सा बड़ा वाक़या पेश आया था? जवाब फिरौन गर्क हुआ था और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को नजात मिली थी। सवाल कयामत के सबसे आखिरी निशानी क्या होगी? जवाब आग का निकलना। सवाल वो कौन सी चीज है जो बाजार से पूरी मिलती है लेकिन घर आते आधी हो जाती है? जवाब बर्फ। सवाल मुहर्रमुल हराम के कौन से दिन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजे रखने की तलकीन फरमाई थी? जवाब 9 और 10 मुहर्रमुल हराम को। सवाल कौन सी बीमारी से मरने वाला शहीद कहलाता है? जवाब ताउन बीमारी से। सवाल वो कौन सी चीज है जो आपकी है लेकिन इस्तेमाल दूसरे करते हैं? जवाब आपका नाम। सवाल दौरान हमल कौन सी सूरत पढ़ने से बच्चा खूबसूरत पैदा होता है? जवाब सूरत यूसुफ पढ़ने से। सवाल रात के वक्त घर में झाड़ू देने से क्या होता है?
जवाब गुर्बत आती है। सवाल हदीस शरीफ में किस तरह सोने से मना फरमाया गया है? जवाब पेट के बल सोने से। सवाल किस चीज का किचरा बादाम से ज्यादा महंगा तरीन होता है? जवाब सोनार का किचरा। सवाल वो कौन सा दरिया था जिसमें हर साल एक लड़की को बहाना पड़ता था? जवाब दरियाए नील। सवाल मस्जिद में थूकने का क्या कुफारा है? जवाब मस्जिद में थूकना गुनाह है और उसका कुफारा यही है कि जमीन कच्ची हो तो उसे मिट्टी में मिला दिया जाए वरना उसे साफ किया जाए। सवाल दुनिया में सबसे पहले गाना गाने की शुरुआत किसने की थी? जवाब शैतान ने। सवाल क्या इस मुल्क का कोई तरीका है कि अल्लाह ताला हमसे मुलाकात करने को पसंद फरमाने लगे? जवाब जो शख्स अल्लाह ताला से मुलाकात करने को पसंद करता है तो उससे अल्लाह ताला भी मुलाकात करने को पसंद करता है। सवाल वो क्या चीज है जो हम देखते हैं मगर अल्लाह ताला नहीं देखता? जवाब ख्वाब। सवाल औरत के जिस्म का कौन सा हिस्सा सबसे ज्यादा गुनाह करता है? जवाब ज़बान। सवाल लड़की के जिस्म का कौन सा हिस्सा बड़ा होना अक्लमंद होने की निशानी है? जवाब कान।